आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी आपसे जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो हैं चंद गलत फहमियाँ। आप इंसाफ खुद करना या मुझे हैं या फिर और एस्ट्रोलॉजरों को हैं। सूरज ग्रहण, पहले चांद ग्रहण आया था 25 मार्च को, अब सूरज ग्रहण 8 मार्च को आ रहा है। माशाल्लाह आज जो है ना वो यक्कुम मेरा ख्याल में हो गई है, यक्कुम अप्रैल है, तो 8 को ग्रहण लगेगा। ये 8 को जो ग्रहण लगेगा ये ग्रहण दायराए बरूज के 12 खानों को मुतासिर करेगा। तो कुछ एस्ट्रोलॉजर का ख्याल है कि ये जो अपना ग्रहण है कुछ बुर्जों को फायदा देगा और कुछ बुर्जों को ये नुकसान देगा। और अमूमन जो वैदिक के एस्ट्रोलॉजर हैं वो कहते हैं कि खाना नंबर 6 यानी मल, खाना नंबर 8 मौत और खाना नंबर 12 दुश्मन, इनमें अगर ग्रहण लगे तो फायदा देता है। बाकी वैदिक वालों का ख्याल है कि वो जो है ना जब दायरा घूमता जैसे ही अभी ये सूरज ग्रहण लग रहा है वो कहते हैं कि बुर्ज हम्मल, असद, कौस और दिल्लू वालों को बड़ा फायदा है उल्टा ग्रहण लगने से। हम देखते हैं कि दरअसल असल में चीज क्या है, हकीकत क्या है, और इस हकीकत से हम पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। आप सामईन हैं, देखने वाले हैं, जो गलत हो आप कह देना। अब मैं एक आमिल हूं और इस्लामिक स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करता हूं। मैं ना ही वैदिक को, ना ही अपना ईसाई स्कूल ऑफ थॉट को, और ना यहूदी स्कूल ऑफ थॉट को, ना ही वैदिक स्कूल ऑफ थॉट को मैं फॉलो करता हूं। मैं फॉलो करता हूं इस्लामिक स्कूल ऑफ थॉट को। इसलिए मेरी हर वीडियो में आपको इसमें आज़म और आयत और सदका मिलता होगा, खाली वीडियो बिल्कुल नहीं मिलेगी। चलते हैं। दरअसल नजरियात जो है ना, नजरियात, आइडियालॉजी इफेक्ट्स ओवर द ह्यूमन ब्रेन। जो नजरियात हैं वो इंसान के जहन पर असरअंदाज होते हैं। एग्जाम्पल, जैसे ईसाइयों में सुअर हलाल है और मुसलमानों में हराम है, कोई नहीं खाएगा। जबकि हिंदू जो ब्राह्मण है वो किसी चीज को ज़िबा करके खाते ही नहीं। अब अगर एक हिंदू ब्राह्मण को गोश्त खिला दें तो वो क्या खाएगा, उसको तो उल्टियां आ जाएंगी। इस तरह नजरियात, इंसान नजरिया ही है ना, वैसे बतौर ह्यूमन बीइंग तो हम एक ही हैं। इस तरह नजरियात इंसान अक़वाम आलम पर असर करते हैं जो जिस नजरिए को फॉलो करता है। अब हमारे पास जो है ना जो स्कूल ऑफ थॉट आते हैं उनमें ग्रहणों के बारे में मुख्तलिफ नजरियात हैं। यहूदी स्कूल ऑफ थॉट वो मुख्तलिफ नजरिया रखता है। ईसाई स्कूल ऑफ थॉट ग्रहणों का मुख्तलिफ नजरिया रखता है कि इसके कुछ हिस्से मुतासर होते हैं और कुछ हिस्से फायदा देते हैं। वैदिक स्कूल ऑफ थॉट भी जो है ना वो मुख्तलिफ मसलन स्कूल नजरिया रखता है। वैदिक स्कूल ऑफ थॉट भी इस्लामी स्कूल ऑफ थॉट का यानी कि एनिशेंट रूप है, क्योंकि यहाँ जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन है, जब नूह का तूफान थमा तो हजरत नूह के बाकी जो बेटे 3 थे, एक का नाम साम था जिसकी औलाद हम अरब, मुस्तरबा और अरब अरबा और तमाम अंबिया जो अरब में आए, बाकी जो अंबिया इस तरफ आए वो और हैं। मुमकिन है कि 1,24,000 पैगंबर जो यहाँ हिंदुस्तान में थे उनको भी गिना जाता हो। अब जो है ना जो वैदिक हैं वो यहाँ हजरत हाम आया और हजरत हाम का
ایک بیٹا جو بہت مشہور ہوا اسے حضرت ہند کہتے ہیں۔ حضرت ہند کے دو بیٹے مشہور تھے، ایک کا نام سندھ اور دوسرے کا نام ملتان تھا، اور سندھ سے جو ہے نا ایک بیٹا کیومرس پیدا ہوا، اور کیومرس سے جو ہے نا وشنو دیوتا پیدا ہوا، وشنو دیوتے سے جو ہے نا یہ ویدک سکول آف تھاٹ یعنی ارلی ویدک یہ کتابیں لکھی گئیں اس وقت جب وشنو دیوتا تھا اور شیو دیوتا تھا، یعنی ان میں سے کوئی تھا۔ جب یہ کتابیں لکھی گئیں ویدک نام کی، پران نام کی جو ہے نا، یہ ویدک نام کی کئی کتابیں یعنی ارلی وید، یجر وید، اتھر وید، رگ وید، یہ کتابیں ہیں۔ ان میں جو ہے نا وہ نظریات جو ہے نا وہ ستاروں کا علم اس زمانے کے مطابق کرتے تھے جو کہ آج کل چل رہا ہے۔ ویدک والے جس دن بندہ پیدا ہو اس دن پیدا بناتے، اس گھنٹے کا برج بناتے ہیں جس میں سات چل رہی ہیں، اور جو عیسائی ہیں وہ اس دن کا بناتے ہیں، یعنی کہ 15 دن میں جو بچہ پیدا ہو اس کو بناتے ہیں، یہودی نام کے پہلے حرف سے بناتے ہیں۔ لیکن جو مسلمان ہے وہ ان سب سے علیحدہ ہے۔ وہ مثلا اب کوئی یہودی سکول آف تھاٹ والے بھی کسی کا برج نہیں بنا سکتے، عیسائی سکول تھاٹ والے بھی کسی کا برج نہیں بنا سکتے، لیکن ویدک والے بھی کبھی کبھی کسی کا برج نہیں بنا سکتے جب گھنٹہ معلوم نہ ہو۔ لیکن اسلامک سکول آف تھاٹ والے ہر ایک کو بنا سکتے ہیں، ہر ایک کا برج، کیونکہ قرآن میں رتب و یابس ہر چیز کا سین تر و خشک کا ذکر ہے۔ اس لیے اسلامک سکول آف تھاٹ کا نظریہ مختلف ہے۔ ہمارے مربی و معلم دنیا میں گرہنوں کے بارے میں مختلف نظریات ہیں، ہر ایک اپنا نظریہ دے گا، عیسائی سکول آف تھاٹ اپنا، یہودی سکول آف تھاٹ اپنا، ویدک سکول آف تھاٹ اپنا، لیکن اسلامک سکول آف تھاٹ اپنا نظریہ دے گا جو ہے نا وہ اسلامک سکول آف تھاٹ میں سب سے پہلے ہم جو ہے نا محمد مصطفیٰ کے پاس جائیں گے تو محمد مصطفیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ جب گرہن لگے، چاند گرہن، تو آپ 2 رکعت نماز خسوف پڑھیں، جب سورج گرہن لگے تو 2 رکعت نماز کسوف پڑھیں۔ یہاں سے معلوم ہو گیا کہ گرہن 2 قسم کے ہیں، ایک چاند گرہن، ایک سورج گرہن۔ اب چاند گرہن کا تعلق ہمارے سافٹ ویئر سے ہوتا ہے، انسان کے سافٹ ویئر سے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ ینفخ فیہ روحی، اس میں نے اپنی روح پھونک دی، اور پھر کہا ہے کہ جو سورج گرہن ہے، چاند گرہن کا تعلق ہمارے جذبات سے، ہمارے پاشن سے، ہماری فیلنگ سے، ہمارے تعلقات سے، ہمارے ریلیشن شپ سے، اور ہمارے جو ہے نا جو سافٹ ویئر سے متعلق ہوتے ہیں ان سے، سوچوں پر یہ جو ہے نا اثرات ہوتے ہیں۔ سورج گرہن کے ہمارے آرگن پر اثرات ہوتے ہیں، جیسے جلد کا کینسر، آنکھوں کی بینائی کا چلے جانا، دل کا دورہ ہو جانا، فشار خون ہو جانا، یعنی کہ یا معدے کی خرابی ہو جانا، یا سن سٹروک لگنا، یعنی جیسے سر سام ہم بولتے ہیں، یہ جو ہے نا چیزیں اپنا اس سے تعلق رکھتی ہیں سورج گرہن سے۔ اب سورج گرہن ہو تو پاک پیغمبر نے کیا کہا ہے کہ بھاگ کر جاؤ، مسجد میں داخل ہو جاؤ، اتنی لمبی نماز پڑھو کہ سورج گرہن ختم ہو جائے تب باہر ہو۔ یہاں سے معلوم ہو گیا کہ سورج گرہن نقصان ہی دیتا ہے، اس لیے پاک پیغمبر نے کہا کہ اس کی پناہ کے لیے جا کر اللہ سے پناہ مانگو اور نماز پڑھو۔ اب پاک پیغمبر نے یہ تو نہیں کہا ابھی الا امداد، یہ سیکریٹریس ہے، جیسے اب سورج گرہن کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اپنا حمل برج والے، اسد برج والے، قوس برج والے اور دلو برج والوں کو یہ بجائے نقصان کے فائدہ دے گا، تو کہا کیا لیش قال رسول اللہ کے الا امداد یعنی کہ سیکریٹریس، الا خالد یعنی کہ اسد برج، تو یہ تو نہیں کہا، اس نے کہا کہ بھاگ کر سب جاؤ اور جا کر نماز پڑھو۔ تو یہاں سے معلوم ہو گیا سب پر، اسلامک سکول آف تھاٹ والے جو مسلمان ہیں ان سب پر یہ سورج گرہن کا اثر برا آئے گا، اس لیے ان کو چاہیے کہ وہ نماز اپنا کسوف ادا کریں اس وقت، پھر صدقات ادا کریں۔ یہ میری ویڈیو تھی، اور اب ہاں درس نظامی میں سپیشل یہ باب الصلاۃ الکسوف، باب الصلاۃ الخسوف ہے، آپ ذرا جا کر دیکھ لیں، آپ کو پورا پتہ چل جائے گا۔ آپ مجھے بھی کومنٹس کرنا کہ کیا میں سچا ہوں یا یہ اسٹرالوجر سچے ہیں۔ میں خالص اسلامک سکول آف تھاٹ سے کرتا ہوں، مجھے کومنٹس بھی آتے ہیں کہ آپ غلط کرتے ہیں، لیکن اگر غلط ہو تو آپ کومنٹس کرنا، وما علینا الا البلاغ المبین۔